मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं उर्दू स्टोरीज। सालों पहले की बात है कि एक शहर में दो दोस्त रहते थे। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। इनमें से एक का नाम नवीद था, वो और बिजनेसमैन था, जबकि दूसरे का नाम नबील था और वो एक फर्म में अच्छे ओहदे पर काम करता था। एक दिन नवीद और नबील ने कराची जाने का फैसला किया। कराची में नवीद का एक दोस्त रहता था, वो दोनों उससे मिलने के लिए जा रहे थे। दोनों ने ट्रेन की टिकटें बुक करवाईं और फिर अपने अगले दिन दोनों कराची के लिए रवाना हुए। ट्रेन अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रही थी। नवीद और नबील शाम 6 बजे ट्रेन पर सवार हुए थे। अब गाड़ी को रवाना हुए 4 घंटे गुजर चुके थे। फिर अचानक रात के 10 बजे ट्रेन के इंजन में खराबी पैदा हो गई। उस वक्त ट्रेन एक बियाबान और वीरान जंगल से गुजर रही थी। ट्रेन चूंकि अचानक रुकी तो नवीद ने चौंक कर नबील से पूछा कि ये ट्रेन को क्या हुआ है। ट्रेन ने इस वीरान जंगल में क्यों अपने आप को रोक दिया है। ट्रेन के रुकने की वजह से सोए हुए मुसाफिर भी जाग गए थे। वो उठकर बैठ गए थे। उन्होंने देखा कि मर्द मुसाफिर ट्रेन से उतर रहे थे, जबकि खवातीन बैठी हुई थीं। खवातीन के साथ बच्चे भी थे जो सो रहे थे। आओ नबील, हम भी नीचे उतरकर मालूम हुए कि आखिर ट्रेन क्यों रुक गई है। नवीद ने नबील से कहा। अभी वो दोनों ये बातें कर ही रहे थे कि ट्रेन का ड्राइवर उनके पास आ गया। उसने बताया कि ट्रेन के इंजन में कोई खराबी पैदा हो गई है और नया इंजन पहुंचने तक 6-7 घंटे आसानी से लग सकते हैं, इसलिए आप सब परेशान ना हो। ड्राइवर ने यह भी बताया कि कोई ट्रेन से दूर ना जाए। ड्राइवर की बात सुनकर सबके चेहरों पर मायूसी के तासुरात उभर आए। नवीद और नबील ने एक दरख्त का इंतखाब किया और इसके नीचे घास पर जाकर बैठ गए। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, जिसकी वजह से उन पर गनूदगी तारी होती जा रही थी। फिर इन्हें मालूम न हुआ कि वो कब सो गए। सबसे पहले नबील की आंख खुली। वो चंद लम्हे लेटा रहा, फिर उठकर बैठ गया। चारों तरफ घटा टोप अंधेरा छाया हुआ था। अरे मैं कहाँ हूँ, नबील ने बुड़बुड़ाते हुए कहा। उसने बेख्तियार चौंक कर नवीद की तरफ देखा, वो भी सो रहा था। नबील ने गर्दन मोड़कर ट्रेन की तरफ देखा तो दूसरे ही लम्हे इसके चेहरे पर हैरत और परेशानी के तासुरात उभर आए, क्योंकि ट्रेन पटरी पर मौजूद नहीं थी और ना ही कोई इर्द गिर्द मुसाफिर दिखाई दे रहा था। इस वक्त वहां सिर्फ वो दोनों ही मौजूद थे। नवीद, उठो उठो, ट्रेन चली गई है। नबील को जगाते हुए बोला और चंद लम्हों के बाद नवीद की आंख खुल गई। वो बुड़बुड़ाकर उठा बैठा और आंखें मलने लगा। क्या बात है नबील, क्यों नींद खराब कर रहे हो? क्या कराची आ गया है? नवीद ने आंखें मलते हुए कहा। वो समझा कि शायद वो ट्रेन में सवार हैं। कराची तो नहीं आया, लेकिन ट्रेन कब की कराची रवाना हो चुकी है। नबील ने जवाब दिया तो इसकी बात सुनकर नवीद की आंखें पूरी तरह खुल गईं। क्या मतलब? नवीद ने ये कैसे हो सकता है? नवीद ने ये कहते हुए कहा, ट्रेन कब रवाना हुई और किसी ने हमें जगाया क्यों नहीं? नवीद ने सवालिया अंदाज में पूछा। मेरा ख्याल है कि शमशाद को फोन करता हूँ, शायद वो ही हमारी मदद कर सके, क्योंकि शमशाद ही वो दोस्त था जिसके पास वो जा रहे थे। हाँ, ये ठीक है, तुम शमशाद को फोन करो और इसे बताओ कि हमारे साथ क्या मसला पेश आया है। नवीद ने तेजी से कहा और नबील ने हाँ में हाँ मिला दी। लेकिन जैसे ही नबील ने अपनी पैंट की जेब में हाथ डालकर मोबाइल निकालना चाहा तो दूसरे ही लम्हे वो ठटक गया। उसका मोबाइल भी उसकी जेब में ना था। नबील परेशान होकर उठ खड़ा हुआ और अपनी जेब अच्छी तरह से टटोलने लगा। क्या हुआ? नवीद ने उसे परेशान देखा तो पूछा। मेरा मोबाइल मेरी जेब में नहीं है, तुम देखो क्या तुम्हारा मोबाइल तुम्हारी जेब में है या नहीं है? नबील ने जवाब देते हुए कहा। फिर नवीद ने भी उठकर अपनी जेबों की तलाशी ली। ओ, मेरा मोबाइल भी मेरे पास नहीं है। नवीद ने भी परेशान होते हुए कहा। हमारा मोबाइल किसने किसी तरह से निकाल लिया है। ये जो हम इतनी देर सोए रहे हैं, यकीनन किसी ने हमें बेहोश कर दिया था और हमारी बेहोशी का फायदा उठाकर हमारे फोन को भी अपने साथ ले गया है। लेकिन मेरी जेब में पैसे तो मौजूद है। नवीद ने नबील की तरफ देखते हुए कहा। तो नबील ने भी एक बार फिर अपनी जेबें चेक करनी शुरू की तो उसकी जेब में भी पैसे मौजूद थे। हाँ, मेरी जेब में भी पैसे मौजूद हैं। सोचने की बात यह है कि चोर हमारे सिर्फ मोबाइल ही क्यों लेके गया, वो पैसे भी तो ले जा
سکتا تھا ہاں شاید اسے ہمارے پیسے نہیں ملے ہوں گے یا اسے پیسے نکالنے کے لیے وقت نہیں ملا ہوگا۔ نوید نے جواب دیتے ہوئے کہا تو نبیل نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ نبیل نے کہا تو نوید نے اپنی دائیں کلائی کی طرف دیکھا تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ اس کی کلائی پر اس کی گھڑی بھی موجود نہ تھی۔ میری گھڑی بھی نہیں ہے، نوید نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تحت نگاہ ہر طرف اندھیرا پھیلا ہوا تھا اور ارد گرد موجود درخت کے سائے عفریتوں کی طرح دکھائی دے رہے تھے۔ دونوں دوست خوف زدہ ہو رہے تھے کہ اب وہ کہاں جائیں۔ مجھے تو ڈر لگ رہا ہے، نوید نے خوف بھرے لہجے میں کہا۔ ڈر تو مجھے بھی لگ رہا ہے لیکن میں نہیں سمجھ یہ آ رہا کہ ہم کہاں پر جائیں۔ ہو سکتا ہے اس جنگل میں درندے بھی پائے جاتے ہوں۔ اگر ہم یہاں بیٹھے رہے تو کوئی درندہ بھی ہم پر حملہ کر سکتا ہے، نبیل نے کہا۔ دور دور تک کسی آبادی کے آثار بھی دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ وہاں جا کر کسی سے مدد لیتے ہیں، نوید نے کہا ادھر ادھر دیکھتے ہوئے۔ پھر ایک طرف دیکھتے ہی اس نے چہرے پر چمک کے تاثرات ابھر آئے۔ نبیل ادھر ادھر دیکھو، شاید اس طرف آبادی ہے، نوید نے ایک طرف سمت میں اشارہ کرتے ہوئے کہا تو نبیل نے چونک کر اس طرف دیکھا۔ اسے بہت دور روشنی کا نقطہ ٹمٹماتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ ہاں شاید اس طرف آبادی ہے، ٹھیک ہے چلو۔ وہ دونوں اس روشنی کی طرف چلنے لگے۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اور وہ بڑی احتیاط سے قدم اٹھا رہے تھے۔ اسی لمحے انہیں ایک چیخ سنائی دی۔ چیخ انسانی تھی، ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی اذیت میں مبتلا ہو، لیکن انہیں چیخنے والا وہاں پہ کوئی بھی نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ یہ کس کی چیخ ہو سکتی ہے؟ نوید نے لرزیدہ لہجے میں کہا۔ پتہ نہیں، میں نہیں جانتا، نبیل نے بھی گھبرائے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ میرا خیال ہے کہ یہ چیخ کسی چڑیل کی ہو سکتی ہے، ہمیں واپس مڑ جانا چاہیے، کہیں ہم کسی مصیبت میں نہ پھنس جائیں، نوید نے بدستور اسی طرح خوفزدہ ہوتے ہوئے کہا۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ان ویران جنگلوں میں چڑیلوں کا بسیرا ہو سکتا ہے، آؤ واپس چلیں، نوید نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا اور وہ دونوں واپس پلٹ کر ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے بے اختیار ٹھٹک کر رک گئے۔ ان کے سامنے ایک ٹھوس دیوار موجود تھی اور وہ کافی اونچی بھی تھی، اس کو وہ عبور نہیں کر سکتے تھے۔ یہ کیا ہوا؟ یہ دیوار کہاں سے آ گئی؟ ابھی تو یہاں پر بہت سے درخت موجود تھے، نبیل نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا۔ نوید کے منہ میں بھی خوف مارے آواز نہ نکل رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ نوید کوئی جواب دے پاتا، اچانک ان دونوں کو جھٹکے لگے اور ان کے قدم خود بخود آگے کی طرف بڑھنے لگے۔ ان کے چلنے کی رفتار خاصی تیز تھی۔ نبیل یہ کیا ہو رہا ہے؟ نوید نے خوف بھرے لہجے میں کہا۔ پتہ نہیں، میں قدم روکنے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن میرے قدم بھی نہیں رک رہے۔ وہ تھوڑی دیر بعد چلتے چلتے آگے بڑھتے ہوئے اسی جنگل نما ایریا میں سے ایک عمارت کے قریب جا پہنچے جہاں پہ ایک بہت بڑا ناگ بنا ہوا تھا جو کنڈلی مارے بیٹھا تھا۔ نبیل اور نوید کا رخ اسی عمارت کی طرف تھا۔ وہ دونوں حیرت اور خوف بھری نگاہوں سے اس عمارت کو دیکھ رہے تھے۔ عمارت کے قریب پہنچتے ہی نبیل اور نوید کے قدم خود بخود رک گئے۔ عمارت کا دروازہ بند تھا اور قرب و جوار میں کوئی بھی ذی روح دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ نبیل نے مڑ کر کہا۔ دائیں طرف دیکھا تو یہ سایہ دکھائی نہیں دیا۔ پجاری آقا، میں تمہارے حکم پر 2 لڑکوں کو لے آیا ہوں۔ اچانک انہیں ایک طرف سے ایک انسانی آواز سنائی دی۔ وہ دونوں چونک پڑے۔ وہ آواز کسی بوڑھے کی تھی۔ وہ حیران ہو رہے تھے کہ وہاں پر تو کوئی بھی ذی روح موجود نہیں تھا، پھر یہ آواز کس کی ہو سکتی ہے؟ نبیل، تم نے آواز سنی؟ نوید نے اس سے پوچھا۔ ہاں، لیکن بولنے والا تو کہیں بھی دکھائی نہیں دیا، نبیل نے جواب دیا۔ پھر اس سے پہلے کہ نوید کوئی بات کرتا، اچانک عمارت کا دروازہ کھلا اور ایک بوڑھا باہر نکل آیا۔ اس بوڑھے کی داڑھی اور سر کے بال برف کی طرح سفید تھے اور وہ بے تحاشا بڑھے ہوئے تھے۔ اس کا چھوٹا سا سر تھا اور اس کے چہرے پر بری طرح سے شیطانیت برس رہی تھی۔ شاید یہی بوڑھا پجاری تھا جسے کسی نے پکارا تھا۔ بوڑھا پجاری چند لمحے ان دونوں کو گہری نگاہوں سے دیکھتا رہا، پھر اس کے چہرے پر ایک مکروہ اور شیطانی مسکراہٹ ابھرنے لگی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل اردو سٹوریز کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہوتا رہے۔